ناظرین اردو گرافی میں خوش آمدید، کیسے ہیں آپ؟ آج آپ کے لیے آدرش دوبے کی ایک غزل لے کر آئے ہیں، مجھے امید ہے کہ آپ پسند کریں گے۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لیجئے گا اور بیل کے آئیکن پر کلک کر دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز کی اطلاع آپ کو بر وقت مل سکے۔ ہم کہیں بھی ہوں مگر یہ چھٹیاں رہ جائیں گی، پھول سب لے جائیں گے پر پتیاں رہ جائیں گی، کام کرنا ہو جو کر لو آج کی تاریخ میں، آنکھ نم ہو جائے گی پھر سسکیاں رہ جائیں گی۔ اس نئے قانون کا منظر یہی دکھتا ہے، اب پاؤں کٹ جائیں گے لیکن بیڑیاں رہ جائیں گی، صرف لفظوں کو نہیں انداز بھی اچھا رکھو، اس جگت میں صرف میٹھی بولیاں رہ جائیں گی۔ کیوں بناتے ہو سیاست کو تم اپنا ہم سفر، سب چلے جائیں گے لیکن کرسیاں رہ جائیں گی۔ تم کو بھی آدرش پر آدرش چلنا ہے یہاں، ورنہ اس دلدل میں دھنستی پیڑیاں رہ جائیں گی۔ ہم کہیں بھی ہوں مگر یہ چھٹیاں رہ جائیں گی، پھول سب لے جائیں گے پر پتیاں رہ جائیں گی۔ جی تو کیسی لگی آپ کو آدرش دوبے کی یہ غزل؟ مجھے امید ہے کہ پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اس سے حوصلہ افزائی ہوگی۔ بہت شکریہ۔